बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 जनवरी बरोज़ हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को अहम तकर्री से रोक दिया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे इमरान खान की नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में अहम पेशरफ्त सामने आई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आज शहबाज गिल को पेश किया गया था अदालत में, और आप जानते हैं कि उनके खिलाफ एक बगावत का मुकदमा था। उसमें बड़ी मुश्किल से ज़मानत मिली थी। जिस तरीके से तशद्दुद किया गया, जुल्म होता रहा, जिस्मानी रिमांड पर पाकिस्तान की तारीख के स्याह तरीन फैसले आते रहे, और पूरी दुनिया देखती रही कि किस तरीके से एक अमरीकी यूनिवर्सिटियों में पढ़ाने वाले प्रोफेसर के साथ हशर किया जा रहा है। कसूर क्या है कि वो सियासी मुखालिफ है, और सियासी मुखालिफ को बड़े लोगों को गिरफ्तार किया गया। राना सनाउल्लाह को भी गिरफ्तार किया गया, ख्वाजा आसिफ भी गिरफ्तार रहा, ख्वाजा साद रफ़ीक भी गिरफ्तार रहा। कभी किसी ने इनको हाथ नहीं लगाया था, या इन्होंने कभी आके मीडिया को ये नहीं बताया था। वो मरियम नवाज की हद तक जो एक था वीडियो कैमरे के हवाले से, वो भी लगाने वाले जिनके पास कैमरे होते हैं वही लगाते हैं। अब वो इमरान खान या कोई हुकूमत के पास तो कैमरे नहीं थे, अगर कोई लगे हैं तो। इसके अलावा किसी के खिलाफ इस तरह का कोई मामला नहीं हुआ था। लेकिन यहाँ जो राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ की हुकूमत है, इन्होंने जुल्म के पहाड़ पहाड़ तोड़े, और अब वो सर्विसेज हॉस्पिटल में बीमार हैं। काफ़ी अरसा से आप जानते हैं कि वो नज़र भी नहीं आ रहे। आज देखा है उनको जब एम्बुलेंस में लाहौर से, आप धुंध के हालात देखें कि धुंध की क्या हालत है लाहौर में, और पूरे जो मोटरवे पर क्या हालात हैं, और उनको एम्बुलेंस के ज़रिए लेके गए हैं इस्लामाबाद। और मसला क्या था, सिर्फ हाजिरी लगवानी थी। अभी ट्रायल शुरू हुआ है, कोई क़यामत नहीं आ गई। यहाँ पर तो 3-3 साल इनके खिलाफ फर्द जुर्म आयद नहीं होती, और अभी इस केस को तो चालान जमा हुए 3 महीने भी नहीं हुए। लेकिन अदालत ने कहा नहीं, आपने जैसे तैसे उसको हर हाल में पेश करना है। और मेडिकल रिपोर्ट्स उनको दी जा रही थी, लेकिन चूंकि मेडिकल रिपोर्ट्स भी नहीं अदालत की जानिब से मानी जा रही थी, तो बिल आखिर उनको एम्बुलेंस में पेश किया गया। और जो उनकी हालत थी, और मैं समझता हूँ कि ये शायद अना की तस्कीन हो सकती है। एक मजलूम पर, एक लाचार पर आप कितना जुल्म करेंगे। और आपने पहले भी देख लिया है जो आपके साथ हशर हुआ है, जो आपको एक नफरत का सामना करना पड़ा है। लेकिन जो हमारा अदालती निज़ाम है वो ऐसे ही चलता जा रहा है, और उसको कोई संभालने वाला नहीं है। अदालत ने शहबाज गिल एम्बुलेंस में अदालत में पेश हुए, और शहबाज गिल पर फर्द जुर्म आयद करने की जो कार्रवाई है, अदालत ने सिर्फ हाजिरी लगाई है। अदालत को बता दिया गया कि ये उनकी मेडिकल रिपोर्ट है, और मुलजिम एम्बुलेंस में आप कहते हैं तो एम्बुलेंस अंदर ले आते हैं। अब और क्या किया जा सकता है। जस्टिस ताहिर अब्बास सिप्रा के रूबरू समात के दौरान वकील ने बताया कि अमाद यूसुफ को मलेरिया हो गया। अमाद यूसुफ जो एयरवाई के हैं, डायरेक्टर हैं कराची से। अमाद यूसुफ की जानिब से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की गई, जबकि अदालत ने रिमार्क दिया कि लगता है कि यहाँ बारियां लगी हुई हैं। शहबाज गिल एम्बुलेंस पर लाहौर से आ गए, ये कराची से नहीं है। इस मौके पर अमाद यूसुफ की मेडिकल रिपोर्ट अदालत के सामने पेश की गई। शहबाज गिल के वकील ने अदालत को बताया कि शहबाज गिल जो अगर शहनशाह की अना को तस्कीन मिल चुकी हो, तो वो अदालत के बाहर एम्बुलेंस में मौजूद हैं। जज ने कहा यह मामला लटक रहा है। अच्छा, मैं हैरान होता हूँ, यहाँ 3-3 साल फर्द जुर्म आयद नहीं होती, और अदालतें कभी नहीं कहती ये तो मामला लटक रहा है, और यहाँ अदालत कहती ये मामला लटक रहा है। लगता है टाइम आगे लिया जा रहा है। वकील ने कहा यह बीमार आदमी के वारंट गिरफ्तारी जारी करा देते हैं। खुदा का खौफ करें, जाके एक दफा देख लें, कोई क़यामत नहीं आ जानी। सियासी केस हैं, उन्होंने कोई रियासत को नुकसान नहीं पहुंचा दिया, और कोई करप्शन नहीं की, कोई अवाम को नुकसान नहीं पहुंचाया। अदालत ने 50,000 रुपये मुचलकों की वज़ अमाद यूसुफ के काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी करते हुए केस की समाअत मुलतवी की, और शहबाज गिल के ऊपर फर्द जुर्म की कार्रवाई 20 जनवरी तक के लिए मुलतवी कर दी। और इतना भी नहीं किया कि अपने जो मुलजिम है उसको देख लें, और वो एम्बुलेंस के जरिए आए। एम्बुलेंस के सिर्फ अदालत को मीडिया ने देख लिया, मीडिया ने फुटेजेस ले ली कि किस हालत में है, क्या हाल हो चुका है उस लाचार का, और बस यही दिखाना था। अना को तस्कीन मिल गई, और जो मामला है वो 20 जनवरी तक अदालतों ने उसमें जो पेंडिंग कर दिया। अच्छा, एक और अहम केस था जो सिंध हाई कोर्ट का फैसला आया है, दुआ जहरा केस। हम इसके ऊपर बात करते रहे, चूँकि बच्ची का मामला था, इसके ऊपर हमने इस वजह से भी ज़्यादा बात ना की कि यहाँ फैमिलियों की ज़िंदगियों का मसला होता है, और जब उनके जो केसेस हैं, उनके पर्सनल मामलात हैं, वो इस हद तक जब आ जाएँ तो जितनी ज़रूरत होती है उतनी उसके ऊपर बात की जाती है। तो आज एक अहम डेवलपमेंट हुई है दुआ जहरा केस में। 8 माह के बाद, तकरीबन 8 माह के बाद वो जो बच्ची है वो वालिदैन को मिल गई है। और ये एक पसंद की शादी का मामला था, जिसके बारे में पहले दिन से वालिदैन का ये मौक़िफ़ था कि ये अगवा किया गया है,
اور بعد میں وہ بچی تھی، ان کے جو لڑکے کے ساتھ ان کو نہیں دیا گیا تھا، لڑکا الگ تھا لڑکی الگ تھی، تو بعد میں جو ان کے والدین کی جانب سے درخواست دائر کی گئی اور کہا گیا کہ بچی ہمارے ساتھ گھر آنا چاہتی ہے، چونکہ وہ تو شیلٹر ہوم میں تھی تو وہاں تو پھر آپ سمجھیں کہ ایک جیل ہے، تو بچی نے بھی سوچا ہوگا کہ میں نے کیا کھویا اور کیا پایا، اور شاید ان کو بھی کوئی راہ راست مل گئی ہو۔ ظہیر احمد کے وکیل نے عدالت میں موقف اپنایا کہ یہ درخواست ناقابل سماعت ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے لڑکی کی حوالگی سے متعلق درخواست مسترد کر دی تھی۔ لڑکی حوالگی سے متعلق درخواست ٹرائل کورٹ میں بھی زیر التباع ہے، درخواست گزار کے پاس اب بھی متعلقہ فارم موجود ہے۔ ظہیر احمد کے وکیل نے کہا کہ اس درخواست کو ختم کیا جائے، والدین کی لڑکی سے 5 میٹنگز ہو چکی ہیں، لڑکی سے پوچھ لیتے ہیں کہ وہ والدین کے پاس جانا چاہتی ہے یا نہیں، ظہیر احمد کو بھی لڑکی سے ملنے کی اجازت دی جائے۔ عدالت نے جو لڑکی تھی جسٹس اقبال کلوڑو صاحب نے استفسار کیا، بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ لڑکی نے جواب دیا میرا نام دعا زہرا ہے، 7ویں کلاس میں پڑھتی تھی، کتنا ظلم ہے، اور میں ماں باپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، عدالت میرے ماں باپ اور بہن موجود ہیں۔ جسٹس اقبال نے استفسار کیا کہ آپ شیلٹر ہوم میں نہیں رہنا چاہتی، والدین کے پاس جانا چاہتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں جی والدین کے پاس جانا چاہتی ہیں۔ تو عدالت نے استدعا کی کہ لڑکی کو باہر لے جانے سے روکا جائے۔ ظہیر احمد نے استدعا کی کہ لڑکی کو باہر لے جانے سے روکا جائے، تو جسٹس اقبال نے ریمارک دیا کہ ہر کوئی ماں باپ کے گھر جانا چاہتا ہے، ہر کوئی اپنے ماں باپ کا گھر نہیں چھوڑنا چاہتا، عدالتیں سب کے لیے کھلی ہیں، لڑکی چھوٹی ہے، وہ والدین کے پاس جانا چاہتی ہے، اس وجہ سے عدالت نے لڑکی کے والد مہدی کاظمی سے استفسار کیا، عدالت کو کیا گارنٹی دیں گے کہ آپ لڑکی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے؟ عدالت نے لڑکی کے والدہ سے مکالمہ کیا کہ ہم آپ کو لڑکی دے رہے ہیں، اب آپ پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کیونکہ لڑکی کی جانب سے یہ بھی اعتراض کیا گیا تھا کہ مجھے میری والدہ ظلم کرتی تھی یا مجھے تکلیف پہنچاتی تھی۔ تو اب جو بھی معاملات تھے عارضی کسٹڈی عدالت نے دے دی ہے، پرماننٹ کسٹڈی کیونکہ گارڈین کورٹ نے دینی ہوتی ہے تو وہ گارڈین میں جو کیس چلے گا، اور عدالت نے 10 لاکھ مچلقوں کے عوض جو ضمانت نامے کے عوض جو شورٹی بونڈ جسے ہم کہتے ہیں، عدالت نے بچی کی کسٹڈی دے دی۔ جبکہ دوسری جانب عمران خان کا جو نیب ترامیم کے خلاف کیس تھا اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، اور عدالت نے نیب ترامیم کیس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ہے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب، یہ 3 رکنی بینچ ہے جو سماعت کر رہا ہے۔ عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم ان سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، قانون کے مطابق ہم ان کو دیکھیں گے، چونکہ اس میں جو وکیل ہیں عمران خان کے خواجہ حارث صاحب، ان کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں، حکومتی وکیل کے جو مخدوم علی خان صاحب ہیں ان کے دلائل ہونے ہیں، اور نیب نے پہلے تو یہ کہا تھا کہ ہم وفاقی حکومت کو ہی اڈاپٹ کریں گے، ان کے ہی جو دلائل ہوں گے انہی کو ہم اڈاپٹ کریں گے، لیکن بعد میں عدالت نے کہا تھا آپ اپنا الگ موقف لکھ کے دیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ 1-2 تاریخ پر وہ بھی معاملہ ہو جائے۔ تو یہ 10 جنوری کے لیے عمران خان کی جو درخواست ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے، اور عمران خان کے جو وکیل ہیں انہوں نے عدالت میں اپنے جو دلائل ہیں وہ تقریباً 22-23 پیشیاں ہو چکی ہیں، اور بڑے تفصیلی دلائل وہ دے چکے ہیں، اور اب اس کے بعد عدالت نے 10 جنوری کے لیے اس کیس کی سماعت کو مقرر کیا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ جنوری کے مہینے میں ہی وائنڈ اپ ہو جائے گا، اور دیکھتے ہیں کہ عدالت یہ جو سارا کچھ یہ تماشا لگا ہوا ہے، نیب ترمیم، نیب ریفرنسز واپس ہو رہے ہیں، اس پر عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈی جی حج کے عہدے پر مبینہ طور پر جو صنفی امتیاز کا معاملہ تھا، ڈی جی حج تعیناتی چیلنج کرنے سے متعلق کیس میں انٹر کورٹ اپیل کا جو حکم نامہ ہے وہ جاری کر دیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے۔ تحریری امتحان میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والی خاتون افسر کی درخواست پر عدالت نے بڑا حکم دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت کو ڈی جی حج جو بہت بڑا عہدہ ہے اور یہ ہمیشہ اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں، انہوں نے ایک تحریری امتحان لیا، جو خاتون پہلے نمبر پر آئی اس کی جگہ انہوں نے اپنا سفارشی بندہ بھرتی کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے خاتون افسر کی درخواست پر حکم دیا اور حکومت کو ڈی جی حج کی تاحکم ثانی عہدے پر تقرری روکنے کا حکم دے دیا، ایک بڑی تعیناتی اور تقرری روکنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے تحریری حکم نامے میں کہا کہ وزارت مذہبی امور اور سیکٹری اسٹیبلشمنٹ 11 جنوری تک جواب جمع کروائیں، اور آئندہ سماعت 11 جنوری تک ہوگی، اور ڈی جی حج کی تعیناتی کا عمل معطل رہے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے۔ سنگل بینچ نے 20 گریڈ کی افسر سائمہ صبا کی درخواست مسترد کر دی تھی۔ درخواست گزار نے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف انٹر کورٹ اپیل دائر کی تھی، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ آئین اور قانون کے مطابق اور آئین اور قانون کی دھجیاں اڑانے کے مترادف ہیں۔ جو میرا حق بنتا ہے، میں میرٹ کے اوپر میں نے امتحان دیا، تحریری امتحان دیا، پہلے نمبر پر میں آئی،
لیکن مجھے ڈی جی حج تعینات نہیں کیا گیا اور انہوں نے سفارشی بھرتی حکومت نے کی ہے۔ اب جانتے ہیں وزارت مذہبی امور اور وہ یہ اس طرح کی تو سارے فضل الرحمان کے کھاتے میں ہی جاتے ہیں، کیونکہ فضل الرحمان نے پھر اپنے لوگوں کو مفت حج بھی کروانے ہوتے ہیں، اور یہ ایک ایک وزیر پتہ نہیں کتنے لوگوں کو مفت حج کرواتے ہیں۔ وہ کل میں ایک پریس کانفرنس سن رہا تھا تاجر برادری کی، اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ 8 بجے کاروبار بند کر دیں، جن کا کاروبار 8 بجے یا 9 بجے بہتر انداز میں چلتا ہے، آپ کیسے ان کا کاروبار بند کروا سکتے ہیں؟ اپنی عیاشیاں کیوں نہیں ختم کرتے؟ اپنے لیے جو مفت بجلی ہے وہ کیوں نہیں ختم کرتے؟ مفت گیس کیوں نہیں ختم کرتے؟ مفت پیٹرول کیوں نہیں ختم کرتے؟ ہاں یہ آپ کہیں کہ جہاں 10 بلب جلتے ہیں وہاں 4 بلب جلا لیں، لیکن یہ کیا طریقہ ہے کہ صرف آپ ہمارے اوپر ہی بوجھ ڈالنا ہے؟ اور یہ حقیقت ہے کہ ان کے جو ریٹائرڈ ججز ہیں ان کا میں آپ کو صرف بتا دوں کہ 300 لیٹر ان کو ماہانہ جو ہے وہ 3000 لیٹر ملتے ہیں، اور تو اور یہاں جو جرنیل ہیں، یہاں پر جو بیوروکریٹس ہیں، ان کی فیملیاں، ان کے بچے بھی سرکاری گاڑیاں انجوائے کرتے ہیں، اور یہ ظلم ہوتا رہتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ صرف اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کو ڈی جی حج اپنا چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے پھر اپنے لوگوں کو مفت حج پتہ نہیں ایسی حج کر کے یہ عوام کو تو یہ بے وقوف بنا ہی رہے ہیں، یہ پتہ نہیں کیا کرنا چاہتے ہیں کہ ایسے جو مذہبی فرائض ہیں اس میں بھی یہ 2 نمبری کرتے ہیں۔ بہرحال عدالت نے اسٹے آرڈر جاری کرتے ہوئے تا حکم ثانی معطل کر دیا اس پروسیس کو، اور ڈی جی حج کی تقرری سے تعیناتی سے وفاقی حکومت کو روک دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔